اچھا چوہان صاحب آپ کا سر کتنے کا اور آپ کا کتنے کا اور آپ کا کتنے کا آپ کا سوٹ کتنے کا ان کا 2000 کا ہے آپ کا کتنے کا میرا 2000 میرا 2000 ان کا 4000 کتنے سوٹ کتنے کا اور آپ کا کتنے کا آپ کا سوٹ کتنے کا ان کا 2000 کا ہے آپ کا کتنے کا میرا 2000 میرا 2000 روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے اب یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔